अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और मेरे अ, प्यारे स्टूडेंट्स। आपके लिए आज की वीडियो बहुत अहम होने वाली है। उसकी वजह यह है कि तमाम स्टूडेंट्स हों, छोटे हों या बड़े हों, उनके लिए ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है। और कोशिश करेंगे कि आपने पीछे जो भी स्टडी के हवाले से चीज़ें छोड़ दी हैं या आप स्टडी के हवाले से आपका इंटरेस्ट खत्म हुआ है, हम उस इंटरेस्ट को क्रिएट करें। और करना ही पड़ेगा, क्योंकि आने वाला वक्त जो है वो आपके लिए बहुत अहम होने वाला है। और इंशाल्लाह अगर तो आपने ये पूरी वीडियो देख ली तो मैं ये गारंटी दे रहा हूं कि आपकी लाइफ में एक बड़ा चेंज आने वाला है। ये मेरी गारंटी है, लेकिन कंडीशन वही है कि आप वीडियो पूरी देखेंगे। अब देखें, ये आप डोर्स देख रहे हैं, ये सारे बंद किए हुए हैं अभी। और अल्लाह ने चाहा तो आहिस्ता आहिस्ता आप ये डोर खोलते चले जाएंगे और आप चीजों को बेहतर करते चले जाएंगे। और मुझे उम्मीद है जिसने भी ये वीडियो खोल ली और देख ली तो ये सारे डोर वो इंशाअल्लाह आराम से ओपन कर लेगा। चले चलते हैं हम आगे की तरफ। जो बड़ी ही इंपॉर्टेंट है वो ये है कि एक अच्छा स्टूडेंट बनने के लिए हमें करना क्या चाहिए। आखिर क्या तरीकेकार है कि हम एक अच्छे तरीके से चीजों को पढ़ने लगे, चीजों को सही समझने लगे। इसमें कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हैं, ये जरूर बताऊंगा मैं। देख लें, अभी डोर बंद है और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में ये डोर खुलने वाले हैं और आप ही लोग खोलेंगे वो डोर। पहला जो पॉइंट है वो है आपका इंटरेस्ट। आपका इंटरेस्ट है क्या बेसिकली? आपकी दिलचस्पी है किस चीज में? आखिर पढ़ाई में इंटरेस्ट क्यों नहीं होता? ये सब चीजें हम डिस्कस करेंगे। मैग्नेटिक फोर्स क्या होती है ये आपको पता चलेगा। आपके गोल्स क्या है, आपका मकसद क्या है, आप इस जिंदगी में आए क्यों हैं? आखिर करंट गोल्स क्या है, आने वाले वक्त में गोल्स क्या है? ये सब चीजें भी आपको पता चलने वाली है इस वीडियो में। और 24 आवर चेक किस तरह किए जाते हैं, ये बड़ी अहम चीज है। इसको तो देखना ही देखना है। और प्रोमिसेस ब्रेक किए जाते हैं, क्या होता है, ये सब चीजें भी आपको बताएंगे। और पांचों टाइम की नमाज पढ़ने का सही फार्मूला क्या है, ये भी इंशाल्लाह आज आपको बताएंगे। और सबसे अहम बात सबके लिए, ये जो दो कहानियां है ना, ये जिसने भी सुन ली बस समझ ले कि वो बड़ा इससे जो है वो असर लेगा। जैसे एक है चूहे की ख्वाहिश और दूसरा है मुझे बर्गर नहीं पसंद। बर्गर मुझे तो नहीं पसंद, लेकिन आप लोगों को तो बहुत पसंद है भाई, और बहुत ही पसंद है बर्गर। तो देखेंगे कि ये कहानी क्या कह रही है। और फिर आखिर में हम इसमें बात करेंगे इस वीडियो का मरकजी ख्याल क्या है। आखिर इस वीडियो क्यों बनाएगी, क्यों जरूरत महसूस हुई इस वीडियो की। और बेहतरीन, अगर जिसकी लिसनिंग अच्छी है और जिसने सुन लिया इसको पूरा, तो यकीन जाने अगर इस वीडियो की वजह से आपके दिल के तार छिड़ गए तो समझ लीजिए कि हमारा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो गया और पहला डोर हमने खोल दिया। चलें जी, पहले हम लेते हैं कि इंटरेस्ट क्या होता है, ये मैग्नेटिक फोर्स क्या है। अगर आप देखें और गौर से अगर आप देखें तो ये देखें आप, ये एक मकनातीस है ना? मकनातीस सबको ही पता है, मकनातीस क्या होता है, मैग्नेट क्या होता है, अगर सबको ही पता है। अब ये जो मैग्नेट है, इसमें अगर आप देखें तो जितने भी लोहे के जर्रात हैं वो इसके करीब करीब आ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं इससे चिपक जाए, और चिपकेंगे भी, स्टिक अप होंगे। अंडरस्टूड सी बात है, क्योंकि लोहा जो है वो मैग्नेट, तो जितना भी जिसका उसका असर होता है वो उसको घेर लेता है और वो यकीनन आ जाते हैं, है ना भाई? ये छोटा मैग्नेट है। अब देखो कितने सारे जर्रात जो हैं इस वाले मैग्नेट में आए हुए हैं और वो मैग्नेट पूरा घेर कर उस लोहे को उसने जकड़ दिया। इसी तरह कील देखें आप, कीलों को देखें आप, तो मैग्नेटिक छोटी मोटी कीलें जो बाहर की तरफ है वो कर रहे हैं। अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि बेसिकली फर्ज करें आप जो है वो एक मैग्नेट है। अब आप क्योंकि एक मैग्नेट है तो आपने जो चीजें अट्रैक्शन की हैं, जो चीजें बिल्कुल लोहे की तरह आपको खींच रही है,
وہ یہ موبائل ہے. کتنے خوبصورت موبائل ہیں, سب کو پتا ہے یہ تو, ہے نا. اور خوب یہ جو ہے, یہ موبائل جو ہے, یہ آپ کو بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں اور آپ کا دل چاہتا ہے بس یہ ہم پرچیز کر لیں کسی طریقے سے. یا پھر آپ ٹی وی کی طرف جاتے ہیں اور آپ کوشش کرتے ہیں کہ اسکرین کی طرف, یعنی موبائل ہو یا ٹی وی ہو, بس اس کی طرف زیادہ رہیں. یہ آپ نے ایک اپنی میگنیٹک فورس بنائی ہوئی ہے جو اس طرف اٹریکٹ کر رہی ہے. اور آپ کا مین جو چیز ہے, وہ بیگ آپ کا وہ ایک کونے میں پڑا ہوا ہے, کوئی اٹریکشن نہیں ہے اس میں, کوئی جاتا ہی نہیں ہے اس طرف, کھنچتا ہی نہیں ہے اس کی طرف. اور اگر کھنچتا بھی ہے تو کچھ لمحے کے لیے, یا تو پیرنٹ سختی کرتے ہیں یا اسکول والے سختی کرتے ہیں یا خود کبھی کبھی احساس ہو جاتا ہے. لیکن یہ بیگ میں آپ میگنیٹک فورس نہیں لا پا رہے ہیں. تو اگر آپ اس میگنیٹ کو چینج کریں اور اس چینج میں آپ موبائل اور آپ کی جو ٹی وی اسکرین ہے اس سے آپ جان چھڑا لیں, تو آپ یقین جانیں آپ بہت بہتر نظر آئیں گے. اب پرابلم یہ نہیں ہے, پرابلم آگے بھی ہونے والی ہے. ٹھیک ہے, آگے کیا ہے, آپ کے گولز کیا ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے نا. کہ آپ نے آخر, آپ کو تو پتہ ہی نہیں آپ کے گولز کیا ہیں. گولز مطلب آپ کا مقصد کیا ہے, آپ نے کرنا کیا ہے, یہ ہم سوچتے ہی نہیں ہے. بس چھٹی میں چلے گئے, ساتویں میں چلے گئے, 8 کلاس میں چلے گئے, 9 میں آ گئے, 10 میں آ گئے, بس. لیکن کچھ تو گولز بنانے پڑتے ہیں نا ہمیں کچھ تو ایسے گولز بنانے پڑیں گے جس کے. اب اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے آپ کا یہ رستہ. یہ ایک رستہ دیکھیں, آپ اس طرف جا رہا ہے اور ایک اس طرف جا رہا ہے. ایک آپ کو آپ کی منزل کی طرف لے کر جائے گا اور ایک آپ کو لے کر جائے گا بالکل اس طرف جہاں واٹس ایپ ملے گا, فیس بک ملے گا اور نہ جانے کیا کیا مزے کی چیزیں ملیں گی, لیکن وہ آپ کو منزل پہ نہیں پہنچائے گا. لیکن ایک رستہ ایسا ہے جو آپ کو بالکل سیدھا جائے گا اور آپ کو آپ کی منزل پہ پہنچا دے گا. لیکن منزل کون سی, بات تو یہ نا, کیونکہ آپ کے تو گولز ہی سیٹ نہیں ہے, آپ کو تو پتہ ہی نہیں آپ نے کرنا کیا ہے. چلے آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ روڈ جو میپ میں نے دکھایا یہ کیوں دکھایا. اگر آپ دیکھیں اس طرف تو آپ دیکھیں کہ آپ کے کچھ تو گولز ہوں گے. کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بننا چاہتا ہے, کوئی سافٹ ویئر انجینئر بننا چاہتا ہے, کوئی لیبورٹری میں کام کرنا چاہتا ہے. ساری چیزیں ظاہر ہے, وہ پروفیشنز تو پروفیشنز ہیں, اور ہر شخص کی, ہر پیرنٹس کی خواہش ہوتی ہے کہ میرے بچہ کوئی اچھا پروفیشن جوائن کرے. ضروری نہیں ڈاکٹر, ضروری نہیں انجینئرنگ, لیکن ایک اچھا پروفیشن جس سے اس کا نام ہو, جس سے وہ کچھ اپنی لائف میں کر سکے. تو کوشش تو سبھی کرتے ہیں, لیکن کامیاب کون لوگ ہوتے ہیں گے, ہے نا. کامیابی جو ہے وہ بیسیکلی اگر آپ دیکھیں تو اگر آپ نے ایسا روڈ چوز کیا ہے جو کہ آپ کو جو ہے بتا رہا ہے کہ یہاں پر آپ کو زیادہ مزے آنے والے ہیں, لیکن اس مزے میں آپ کو ملنا کچھ نہیں ہے. لیکن ایک طرف جو ہے روڈ ہے, سیدھا روڈ ہے اور اس میں کتابیں رکھی ہوئی ہیں. ایک بات یاد رکھنا, جو بھی پروفیشن چوز کرنا ہے, پھر بتا رہا ہوں, وہ کتابوں کے ذریعے ہی آئے گا. اگر کتابیں آپ کے ساتھ ساتھ چلتی رہیں تو آپ اپنے منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے. لیکن اگر آپ نے کتابیں چھوڑ دیں اور آپ ڈفرینٹ چیزیں میں, وہ میگنیٹک فورس جو میں نے آپ کو بتائی تھی جس میں موبائل, ٹی وی, ایکسٹرا کوئی بھی وغیرہ وغیرہ کوئی بھی چیزیں اگر آتی ہیں, اگر آپ اس میں چلے گئے تو پھر یاد رکھنا آپ ایک اچھے پروفیشن کو جوائن نہیں کر سکتے. اور اچھے پروفیشن کی خواہش تو سبھی رکھتے ہیں, لیکن پوری اسی وقت ہوتی ہے جو اپنے رستے میں کتابوں کی منزل سے آگے بڑھتا ہے. کتابیں پڑھنے کا شوق ہوتا ہے جسے سیلف اسٹڈی کا شوق ہوتا ہے نا. تو اینی وے اگر ہم دیکھیں تو کہ کچھ رول اسٹڈیز کے ہوتے ہیں, اسٹڈی کے کچھ رولز تو ہوتے ہیں نا. نمبر 1, جب آپ بیٹھتے ہیں ڈونٹ لک ایٹ یور واچ, اپنے گھڑی کے طرف مت دیکھیں. اگر آپ گھڑی پہ دیکھیں گے تو اس کا مطلب ہے آپ کسی چیز کو نپٹانا چاہ رہے ہیں, آپ 15 منٹ میں کام ختم کرنا چاہ رہے ہیں, بس اور کچھ نہیں. تو کہنے کا مقصد یہ کہ یہ پہلا اصول بنا لیں کہ آپ نے واچ نہیں دیکھنی ہے ڈیورنگ اسٹڈی. اور آپ کے جو کان بنا ہوا ہے نا, کان دیکھ لیں اوپر بنا ہوا ہے نا, کان چھوٹا سا ایئر بنا ہوا ہے نا,
یہ امپورٹنٹ ہے. آپ نے کوئی ویڈیو آئی ہوئی ہے آن لائن, آج کل تو ورکنگ چل رہی ہے, تو یہ جو ویڈیو آئی ہوئی ہے اس کو پورا دیکھنا ہے. اس پہ کچھ نہ کچھ تو ہے نا, ایسی چیز ہے جو آپ پورا اگر سن لیتے تو آپ کو آنسر کوشچنز یہ سب چیزیں آپ کو خود بخود پتہ چلنے والی ہیں. دوسری چیز ہے نتھنگ ٹو وری, جسٹ ورک آن ٹائم. آن ٹائم. اگر آج کا دن آپ نے اس طرح ضائع کر دیا کہ آپ نے وہ کام ہی نہیں کیا تو کل وہ اور بڑھ جائے گا, پرسوں وہ اور بڑھ جائے گا, پھر آپ کو وری ہونے کی ضرورت ہے. یو نیڈ ٹو وری. لیکن اگر آپ آن ٹائم کریں گے تو نتھنگ ٹو وری. آپ کھیل بھی سکتے ہیں, آپ سب کچھ کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے اپنا جو کام ہے وہ آن ٹائم کر لیا. اب ہاؤ کین یو میک یور اسٹڈی اسکیجول. آپ نے اسکیجول کے بارے میں ابھی بتاؤں گا آپ کو آگے آ کے, کہ اسکیجول تو آپ کو ہر صورت بنانا پڑے گا. یہ آپ نے لائف اس طرح نہیں گزارنی ہے کہ صبح امی نے بول دیا تو پڑھ لیا. ایک اسکیجول ایسا ہونا چاہیے جو آپ کے پاس ہو, جو آپ کو پتا ہو, اور پتا بھی ہونا چاہیے آپ کو کہ آپ کا اسکیجول ہے کہ آپ اپنا ٹائم ٹیبل بنا کر کچھ اصول آپ کو مرتب کرنے پڑیں گے. اگر آپ نے وہ اصول نہیں بنائے تو آنے والا وقت آپ کو باہر پھینک دے گا. کیونکہ پچھلے عرصوں میں تو لوگ شاید نہ پڑھ کے کچھ پھر بھی کر گئے کیونکہ وہ محنتی تھے. لیکن اب میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں کہ اگر آپ نے کتابوں والا رستہ اختیار نہیں کیا تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کے 24 گھنٹے, آپ کے 24 آور کیا چیز ہیں, یہ آگے آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیا چیز ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب اسٹڈی ایٹیٹیوڈ آپ کا کیا ہے, یہ میرے خیال میں نے لکھنے میں تھوڑی غلطی کر دی. اسٹڈی کا STUDY, اس کو ہم دیکھ لیں گے. خیر, اس میں آپ کی اسٹڈی ایٹیٹیوڈ آپ کا بیسیکلی ہے کیا. ڈفرنٹ قسم کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ سمجھیے گا کہ آپ کا ایٹیٹیوڈ اسٹڈی کے حوالے سے کیا ہے. ایک ہوتے ہیں اسکیپٹزم. اس میں وہ بچے یا وہ لوگ جو کنفیوز رہتے ہیں ہر وقت, ارے یہ والے نوٹس اچھے ہیں, اس میں سے یاد کروں گا تو نمبر اچھے آئیں گے, یہ چیز اچھی ہے, چلو یہ سوال تو سمجھ میں نہیں آ رہا, اس کو کس طرح یاد کریں. کنفیوز, ہر وقت کنفیوز رہتے ہیں گے. اور جب کنفیوز رہیں گے تو کیا ہوگا, آٹومیٹکلی کنفیوز جو ہے وہ کنفیوز ہی رہے گا, وہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو پائے گا. اس کی وجہ کیا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر ہمیشہ ڈاؤٹ رہتا ہے کہ میں کر پاؤں گا یا نہیں کر پاؤں گا, پتہ نہیں اتنا سارا کیسے کروں گا. تو کنفیوژن اپنی ہٹانی ہے, صرف اور صرف آپ نے اپنی حجت پوری کرنی, یعنی اپنا کام کرنا ہے. آپ نے روز کا کام روز کرنا ہے, سب کچھ ٹھیک ہونے والا ہے, آپ کی کنفیوژن سے کچھ نہیں ہونے والا. دوسرا آپ کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے آپ کا آبجیکشن, یعنی ہر بات پہ آبجیکشن. اب لائٹ نہیں, اب کیسے پڑھیں, لائٹ ہی چلی جاتی ہے یہاں پہ. اب لائٹ جانے کا ایشو ہے, آپ کو اسی جو سسٹم ہے اسی سسٹم میں رہتے ہوئے ہی آپ کو آگے بڑھنا ہے. آپ اریٹیشن نہ دکھائیں. اگر آپ اریٹیشن, مثال کے طور پر آن لائن اگر ورکنگ چل رہی ہے, کوئی چارہ نہیں ہے اس کے بغیر, آپ کو منزل پہ پہنچنا ہے, کانٹے تو آئیں گے, سب کچھ ہوگا, اب وہ وجہ کوئی بھی بنے, تو آپ نے ہر بات میں آبجیکشن نہیں اٹھا. اب پیرنٹس کو, اب دیکھیں لائٹ نہیں ہے, اب ہم کیا کریں, پریشان نہ ہوا کریں. صرف اور صرف آپ نے اپنا ایٹیٹیوڈ صحیح رکھنا ہے, اور ایٹیٹیوڈ صحیح رکھنے کا طریقہ کار صرف یہی ہے کہ آپ چیلنج ایکسپٹ کریں. آپ اپنے چیلنج کو ایکسپٹ کریں, کچھ بھی ہو جائے, کہ ہم نے کام آن ٹائم, لائٹ ہو یا نہ ہو. آپ پریشان ہوں گے, پیرنٹ پریشان ہوں گے تو الٹیمیٹلی وہ بھی اریٹیٹ ہوں گے. اریٹیشن اپنے لائف سے نکال دیجئے, یہ ذہن میں رکھیے کہ اگر آپ اریٹیٹ ہوں گے تو آپ پرابلم میں آئیں گے, اور پرابلم میں اس طرح آئیں گے کہ یوں سمجھ لیں کہ غصہ بھی آئے گا, اور وہ غصہ کیسے آئے گا, کلاڑی کی صورت میں دل چاہے گا کیا کریں اور کیا نہ کریں, ہے نا. تو یہ ایسا نہ کریں. آپ کو غصہ کسی نے سکھایا نہیں, سکھایا نا, پھر بھی غصہ کرنا آپ کو آ گیا, ہے نا. لیکن جو چیزیں آپ کو سکھائی جا رہی ہیں, کام کی باتیں آپ کو سیکھنی پڑیں گی. اگر آپ نہیں سیکھیں گے تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا, آپ اس سے پریشان ہوں گے. اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ نہ ہم آپ کو کنفیوژن والا اسٹوڈنٹ بنائیں, نہ آبجیکشن والا بنائیں, بلکہ آپ کو ہر چیز میں ایکسپٹنس والا بنائیں. ہر چیز سے آپ ہاتھ ملائیں. کوئی بات نہیں, اگر آج کلاس
میں پرابلم آ رہی ہے آج، اگر آن لائن سروس میں پرابلم ہے، فرض کرو آن لائن نہیں بھی ہے تو اسکول سے نوٹس لے لیں گے، کچھ بھی کریں گے، لیکن ہم اپنے ٹائم کو اپنے آپ کو مینج کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ، اور یقیناً آپ کر لیں گے۔ اب یہ بڑا اہم ہے نا، یہ تو بہت ہی زبردست ہے، اس کو تو آپ کو سننا ہی پڑے گا، وہ دروازہ آپ کھلنے کی پوزیشن پہ آپ آئیں گے اگر آپ سنیں گے تو۔ آپ 24 گھنٹے، جو میں نے اسسمنٹ کی ہے وہ یہ کی کہ چلے 8 گھنٹے آپ سوتے ہیں، یعنی 24 گھنٹے میں سے آپ 33% جو ہے وہ ٹائم سونے کو دے رہے ہوتے ہیں، ہے نا؟ تو سونے کا جو ٹائم ہے وہ اس طرح نہیں ہوگا جس طرح آپ سوچ رہے ہیں، بلکہ اس طرح ہوگا کہ آپ کوشش کریں گے کہ آپ اپنا سلیپنگ جو ٹائم ہے اس کی پرسنٹیج نکال کے دیکھیں تو 33% آتا ہے۔ اسکول ٹائم آپ 5 گھنٹے جاتے ہیں، ہے نا؟ 20% آپ 24 گھنٹے میں سے اسے لگا رہے ہیں۔ ٹیوشن بھی جاتے ہیں آپ، اس کو بھی 8% دے رہے ہیں۔ مدرسے بھی جاتے ہیں، اس کو بھی 8% دے رہے ہیں۔ چلے کھانا بھی آپ کھاتے ہیں گے، اس کو بھی 1 گھنٹہ دے دیتے ہیں۔ نماز بھی پڑھنی ہے، اگر 15-15 منٹ بھی نماز میں لگائیں آپ، تھوڑا زیادہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن آپ 4% نماز کو دے رہے ہیں۔ اس کے باوجود بھی اسٹڈی ٹائم آپ کا 5 آورز بچتا ہے۔ آپ یہ سب کرنے کے بعد بھی 5 گھنٹے نکال سکتے ہیں، اور میں کہتا ہوں 3 گھنٹے بہت ہوتے ہیں پڑھنے کے لیے، یہ تو 5 گھنٹے آپ کے بچ رہے ہیں جس میں سونا بھی نکال لیا ہے۔ میں کہتا ہوں 2 گھنٹے اور نکال لیں، کھیلنا بھی نکال لیں۔ لیکن ایک بات غور طلب ہے، وہ کیا ہے کہ ابھی تو اسکول ٹائم ہے ہی نہیں، ٹیوشن بھی شاید کچھ جا رہے ہیں یا کچھ نہیں جا رہے، وہ جو اسکول ٹائم کا 20% ہے وہ بھی آپ کو بچ رہا ہے، تو کتنا کھیلیں گے بھائی؟ کتنے پرسنٹ کھیلیں گے؟ کیا 50% کھیلیں گے؟ اگر اس طرح کریں گے تو اپنے آپ کو تو آپ بالکل ضائع کر رہے ہیں بچوں، اس طرح تو بالکل نہیں کرنا ہے۔ اب سلیپنگ ٹائم جو ہے بیسیکلی ہر ٹائم آپ لکھیں، اگر ہم نے تو ایک عام روٹین کی جو لائف ہے وہ لکھ دیے گی کہ وہ اس طرح پاسبلٹی ہو سکتی ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ جو ہے وہ اپنی روٹین لکھ کر بھی اگر آپ کریں گے نا تو بھی آپ 3-4 گھنٹے نکال سکتے ہیں، جو آپ سوچتے ہوں گے کہ ارے ہمیں تو ٹائم ہی نہیں ملتا پڑھائی کا، ہم تو مدرسے جاتے ہیں، ہم تو ٹیوشن جاتے ہیں، ہم تو اسکول جاتے ہیں گے، پھر کھانا وانا کھاتے ہیں، پھر اس کے باوجود بھی آپ 2-3 گھنٹے نکال سکتے ہیں اگر آپ اس طرح کیلکولیٹ کریں ٹائم کو۔ تو میں سب کو بول رہا ہوں کہ یہ بڑا ضروری ہے کہ اگر آپ نے یہ سب کچھ کر لیا تو آپ کو میرا چیلنج ہے کہ آپ ڈیلی کے 2-3 گھنٹے نہ صرف سیلف اسٹڈی کے یعنی خود سے پڑھنے کے نہ صرف نکال لیں گے بلکہ اپنی عادت ڈال لیں گے، اور اگر آپ کی عادت ہو گئی تو یوں سمجھ لیں یہ کبھی نہیں چھٹتی عادت۔ اب نماز کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتاؤں، نماز آپ نے لازمی پڑھنی ہے۔ نماز اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو آپ ایک ٹائم تھا کہ اگر میں نماز وغیرہ پڑھ کے وضو کر کے کوئی سوال یاد نہیں ہو رہا ہوتا ہے تو میں یاد نہیں ہوتا تھا تو نماز پڑھ کر جب آتا تھا تو سوال 10 منٹ میں یاد ہو جاتا تھا۔ بڑی برکت ہے نماز کی۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ آپ کیوں یہ سوچتے ہیں کہ آپ صبح نہیں اٹھتے، آپ صبح کے ٹائم پہ نہیں اٹھتے، پھر بہن بھائیوں کو بھی تنگ کرتے ہیں، یہ بہت ساری چیزیں جو چلے خیر ہم ڈسکس کر لیں گے، لیکن چلے آگے بڑھتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں ایک کہانی کی طرف جس کا نام ہے چوہے کی خواہش۔ چلے پہلے اس کو سنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک جنگل میں چوہے نے دعائیں مانگ مانگ کر اللہ کے ذریعے فرشتے کو بلا لیا، اور فرشتے نے خواہش پوچھی تو بولا کہ مجھے بلی سے بہت ڈر لگتا ہے، مجھے بلی بنا دو۔ فرشتے نے اس کو بلی بنا دیا اللہ کے حکم سے اور چلا گیا۔ اگلی رات پھر دعاؤں کے زور پر بلوایا گیا تو فرشتے نے بلی بنے چوہے سے پھر پوچھا اب کیا ہے؟ تو اس نے کہا مجھے بلی بن کر نا مزہ نہیں آ رہا، کتا مجھے بہت گھورتا ہے اور غراتا ہے، آپ نا مجھے کتا بنا دو۔ فرشتے کے لیے کیا مشکل تھی، اس نے تو اللہ کے ذریعے اللہ کے حکم کی پاسداری کرنی، تو اس نے چٹکی بجائی اللہ کے حکم سے اور بلی کو کتے کے قالب میں ڈھال کر غائب ہو گیا۔ تیسری رات چوہے سے بلی اور پھر کتا بنے جانور کی آہ نے دعاؤں نے آسمانوں کو جا لیا۔ فرشتہ بغیر شور کے پرواز کے اترا اور کتے کی جانب دیکھا، مجھے نا بھیڑیا بنا دو، کل سے میں کتا بنا ہوں۔ تو پتا چلا ہے کہ بھیڑیے کے دانت مجھ سے زیادہ نوکیلے ہیں اور مجھ سے زیادہ تیز بھاگتا ہے، میں اس سے لڑ بھی نہیں سکتا۔ فرشتے کا کام دعاؤں کا جواب دینا تھا، سو اس نے کتے کو بھیڑیا بنا دیا اور چلا گیا۔ اگلی رات
वक्त से पहले ही फरिश्ता चूहे से पास आ गया और भेड़िए के सामने, यानी चूहे बने भेड़िए के पास आ गया और उसके सामने खड़ा हो गया। अब किस बात की मनाजात है, मतलब अब किस बात की ख्वाहिश है, उसने पूछा। भेड़िए के रूप में चूहे ने कहा, वो मुझे ना शेर से डर लगता है। क्या उसकी चौड़ी छाती होती है, जोरदार पंजा होता है, मुझे मारेगा तो सह नहीं पाऊंगा। ए फरिश्ते, बस तुम मुझे शेर बना दो। ये कहकर भेड़िया पिछली रातों की तरह आंखें बंद करके बैठ गया। भेड़िया मतलब वही चूहा जो भेड़िया की शक्ल में आ गया था, और आंखें बंद करके उसे पता था कि फरिश्ता जो है वो अब मुझे बना देगा, शेर बना देगा। फरिश्ते ने जब उसकी आंखें खोलने को कहा तो वो देखकर चीख उठा, ये क्या किया तुमने, मुझे फिर से चूहा बना दिया, मुझे तो शेर बनना था। चूहा रोने जैसा हो गया। हाँ, मैंने तुम्हें वापस चूहा बना दिया क्योंकि मैं जान गया हूं कि तुम गलत दुआ मांग रहे हो। मैं तुम्हारे कलूबत को शेर, हाथी, गेंडा, जो भी अल्लाह के हुक्म से ताकतवर जानवर में ढाल दूंगा तो कुछ होगा नहीं। तुम्हें तब भी किसी ना किसी से डर लगता ही रहेगा क्योंकि तुम्हारा कल्ब तो चूहे का है, दिल तुम्हारा चूहे का ही रहेगा, और इस दिल से अपने से भारी वजन का खौफ कभी भी नहीं निकाल पाओगे। हाँ, जब तक अपना दिल बड़ा नहीं करोगे तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे। दिल बड़ा कर लो, तुम दुनिया के ताकतवर जानदार बन जाओगे। तो बच्चों, इस कहानी से यकीनन कुछ तो समझा होगा कि दिल बड़ा करना पड़ेगा आपको, हर चीज से डरना नहीं है। सिर्फ दिल बड़ा करना है कि हाँ, मुझे कुछ बनना है, मुझे कुछ प्रोफेशन चूज करने हैं, मुझे कुछ आगे बढ़ना है, मुझे दिल बढ़ना है, दिल बड़ा करना है। चूहे की तरह चेंज कर करके अपने ताकतवर बन जाऊं, ऐसा नहीं होगा। मुझे अपने आप को चेंज अपने दिल से करना पड़ेगा और दिल के तार मुझे छेड़ने पड़ेंगे, तब जाकर मैं कुछ कर पाऊंगा या कर पाऊंगी। तो बच्चों, खुदा के लिए अपने आप को पहचानो। हर बच्चे में शेर होता है, वो डरता नहीं है, लेकिन शेर बनने के लिए वही चीज, किताबों वाला रास्ता चूज करना पड़ेगा, पढ़ाई वाला रास्ता चूज करना पड़ेगा, बेजारी उससे नहीं दिखानी पड़ेगी। आप देखिएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो आप इतने बड़े आदमी बनोगे कि आपके सारे फैमिली वाले बोलेंगे, हाँ, ये मेरा बेटा है या ये मेरी बेटी है। चले अब हम इसके दूसरे हिस्से पे चलते हैं। मुझे बर्गर नहीं पसंद, ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है, इसको भी सुनते हैं, ठीक है। आज की दो ही कहानी मैं आपको सुनाऊंगा। आज फिर घर पर सब्जी पकी थी और मेरा दिल बर्गर खाने को था। घर से निकला, मैकडोनल्ड पर लंबी लाइन में खड़ा अपनी बारी का इंतजार कर रहा था। अचानक पास वाली दीवार के साए में एक शख्स आ बैठा जो गालिबन मजदूर था, और एक रुमाल से दो सूखी रोटियां निकाली, रोटियां खोली और अंदर हरी मिर्च का अचार था। सामने रोटी खोल कर रखी और हाथ उठाकर दुआ मांगी और निवाला तोड़ा। मैंने उसे गौर से देखने लगा। इसके हर लुकमे पर इसके चेहरे पर एक अजीब सी खुशी और शुक्र अल्लाह का महसूस हो रहा था। इतने में एक और मजदूर आकर उसके पास दीवार के साए में बैठ गया और अपने रुमाल से रोटी निकाली, लेकिन उसके रोटी में तो अचार भी नहीं था। तब उस पहले मजदूर ने खाते हुए अपनी रोटी का अचार उसकी रोटी में रख कर कहा, मेरा भाई पेट तो फुल हो गया था, अच्छा किया जो तुम अचार नहीं लाए, वरना मेरा जाया हो जाना था। बस ये वो आखिरी अल्फाज थे जो मैंने गौर से सुने भी और देखा भी। इतने में आवाज आई, जी सर, आपका ऑर्डर तैयार हो गया है। जाहिर है मैं मैकडोनल्ड गया हुआ था। मैंने मैकडोनल्ड के स्टाफ की तरफ देखा तो मेरी आंखों से आंसू निकल रहे थे और मुंह में एक लफ्ज नहीं था। बस इतना कहा, मुझे बर्गर नहीं पसंद, और खिड़की छोड़कर इन मजदूरों के पास जाकर रुक गया। मुझे सर पर खड़ा देखकर वो दोनों बौखला गए। एक ने कहा, बाबूजी अभी चले जाते, बस रोटी खाने छांव में बैठ गए। मेरी आंखों से टप टप आंसू बहने लगे। मैंने उनके पास घुटनों के बल बैठकर कहा, अपनी रोटी से क्या एक निवाला दोगे। उसने पूरी रोटी मेरी तरफ बढ़ा दी और झट से एक पुरानी सी बोतल खोलकर अपना पानी भी मेरे आगे कर दिया। मैंने एक निवाला अचार के साथ जो मुंह में लिया, काश मेरे पास अल्फाज होते कि इस दुनिया के सब खानों से लजीज लुकमा था ये। मैंने रोते हुए पूछा, ये खाना इतना लजीज कैसे है, वो भी अचार के साथ। मजदूर ने कहा, बाबूजी हलाल कमाने की कोशिश करते हैं,
शायद तभी मजा आता है। रूखी सूखी खाने का भी मुझे नहीं याद मैंने कितने लुकमे लगाए उसके बाद उसकी रोटी के, और अपनी कमाई पर ध्यान लगाकर सोचता रहा, खुद का गिरबान हराम से भरा लगा। वो दिन था और आज का दिन है। हलाल कमाने की कोशिश करते रहते हैं। और हाँ, मुझे अब बर्गर नहीं पसंद, सादा रोटी खाते हैं और जो बहुत लजीज होती है। तो बच्चों, ये भी कहानी में एक बड़ा सबक है। एक बात याद रखना बच्चों, कि आप के पेरेंट्स कितनी कोशिश करके कितना, कभी आपने सोचा है वो किस तरह काम करके आपको जो है आपकी ख्वाहिशात पूरी करते हैं? क्या अब उनका दिल नहीं चाहता कि मेरा बच्चा या मेरी बच्ची आगे बढ़े और आगे बढ़े? और आगे बढ़ने के लिए फिर मैं वही कहूंगा कि रास्ता किताबों वाला ही चूज करना पड़ेगा। प्रोफेशन आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, डॉक्टर, इंजीनियर, अकाउंटेंट, बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन रास्ता आपको किताबों वाला ही चूज करना पड़ेगा। पैसे हर महीने वो देते हैं आपके लिए, कोशिश करते हैं कि आप पढ़ जाएं, लेकिन अगर आप वक्त को जाया करेंगे तो फिर वही बात है कि सादा रोटी भी शायद मुश्किल ही हो जाए मिलना। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप हर तरीके से, इस कहानी का जो सबसे अच्छा सबक है बेटा, कि आपको सदका देना चाहिए, आपको हेल्प करनी चाहिए। और एक और सबक भी है, और वो ये है कि आपने अपनी कोशिशें जो है वो जारी, नाकामी या फेल होना, मैं कहता हूं इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उससे सीखना वो असल बात है। और वीडियो का मरकजी ख्याल ये बड़ा अच्छा है कि चौथे पारे में है ये, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बूना, कि जब तक तुम अपनी पसंदीदा चीज से अल्लाह ताला की राह में खर्च ना करोगे हरगिज भलाई ना पाओगे। यानी तुम हरगिज नेकी नहीं कर सकते जब तक तुम अपनी हर दिल अजीज चीज अल्लाह की राह में कुर्बान ना कर दो। और आजकल आपकी हर दिल अजीज चीज क्या है? आपका वक्त। आपके पेरेंट आपके पेरेंट चाहते हैं कि आप अपना वक्त जाया मत करो, अपने वक्त को इस्तेमाल करो। अपने मोबाइल में लगते हो, आप अपनी हर दिल अजीज को छोड़कर अपने पेरेंट का कहना मानो। आप अपनी हर दिल अजीज चीज को जो है अपने बहन भाइयों में शेयर करो, उनको दे दो। अगर आपका छोटा बहन भाई कोई आ रहा है, वो चाह रहा है कि मैं उस चीज को ले लूं जो आपके पास है, तो ये आपकी हर दिल अजीज चीज है, आप उसको दे दो। यही नेकी है, यही असल में नेकी है। अगर आपने ये नेकी करनी है तो याद रखना, अपनी हर दिल अजीज चीज जो है जब अल्लाह की राह में, और अल्लाह की राह का मतलब क्या है पता है ना, कि आप अपनी चीजों को बांटना सीखो, अपने बहन भाइयों में बांटना सीखो। असल में नेकी ही जो है वो आपको अल्लाह की राह दिखाती है, और अल्लाह की राह में खर्च किया करो। ये था इस वीडियो का मरकजी ख्याल, जो मैं आपको पूरी वीडियो के जरिए समझाना चाह रहा था कि बेटा अपने आप को पहचानो, अपनी ताकत को पहचानो। जब आप पहचान लोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। ठीक हो गया? तो थैंक यू वेरी मच। मुझे उम्मीद है आप लोगों से, अब आप जो है इसको जरूर सुनिएगा, 2 दफा सुन लीजिएगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा, और आना भी चाहिए समझ में। ठीक हो गया? अल्लाह हाफिज, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया।